नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सूरत अल-फातिहा के हवाले से इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज हमारी गुफ्तगू होगी कि सूरत अल-फातिहा का शान नुज़ूल, सूरत अल-फातिहा के मज़ामीन और सूरत अल-फातिहा के फ़ज़ाइल और मसाइल के हवाले से इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारी गुफ्तगू होगी। सबसे पहले सूरत अल-फातिहा का शान नुज़ूल क्या है? शान नुज़ूल का मतलब ये होता है कि ये सूरत किस जगह में नाजिल हुई। इसके बारे में तीन कौल हैं। एक कौल ये है कि सूरत अल-फातिहा जो है ये मक्का में नाजिल हुई, और इमाम मुजाहिद जो हैं ये कहते हैं कि सूरत अल-फातिहा मदीना में नाजिल हुई, और एक कौल ये है कि सूरत अल-फातिहा मक्का और मदीना दोनों के अंदर जो है वो नाजिल हुई। सूरत अल-फातिहा जो है इसमें एक रुकू और 7 इसमें आयतें हैं, और इसमें अगर कलमे देखे जाएं तो उनकी तादाद 27 बनती है कि 27 कलमे हैं सूरत अल-फातिहा के अंदर। और तफसीर नईमी के अंदर सूरत अल-फातिहा के हरूफ की तादाद 140 बताई गई है कि सूरत अल-फातिहा के जो हरूफ हैं वो 140 हैं। वजह तस्मिया यानी सूरत अल-फातिहा को सूरत अल-फातिहा क्यों कहते हैं, इसकी वजह क्या है? इसकी वजूहात के अंदर मुफस्सिरीन किराम ने सूरत अल-फातिहा के जो नाम रखे हैं उन नामों की तादाद मुख्तलिफ है। कुछ मुफस्सिरीन किराम ने 15 का कौल का है, और कुछ के अंदर जो है वो 20 इसके नाम लिखे हुए हैं। और अल्लामा महमूद आलूसी रहमतुल्लाह ताला अलैह उन्होंने अपनी तफसीर के अंदर 22 नाम जो सूरत अल-फातिहा के रखे हैं। अब उसमें से मैं जो है नाम बयान भी करता हूँ कि कौन कौन से नाम जो है वो मुफस्सिरीन किराम ने बयान किए हैं, ताकि सूरत अल-फातिहा के और ज़्यादा जो नाम है खुलकर सामने आ जाए। सूरत अल-फातिहा का जो पहला नाम है फातिहतुल किताब, इसको फातिहतुल किताब भी कहते हैं। इसकी क्या वजह है? सूरत अल-फातिहा को फातिहतुल किताब इसलिए कहते हैं क्योंकि कुरान पाक का आगाज़ सूरत अल-फातिहा से होता है, आगाज़ ही इसी सूरत से होता है, तो इसलिए इसको सूरत अल-फातिहा कहा जाता है। और दूसरा इसका नाम सूरत अल-हम्द भी है, क्योंकि कुरान पाक को जब शुरू करते हैं शुरू के अंदर हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से ही शुरू करते हैं, इसलिए इस सूरत का नाम सूरत अल-हम्द रखा गया। और उम्मुल किताब भी इस सूरत को कहा जाता है। उम्मुल किताब यानी कि उम्मुल किताब का मतलब ये है कि जितनी भी आसमानी किताबें थीं वो 104 जो सहीफे मैंने पहले भी अर्ज किया था कि 104 सहीफे अल्लाह पाक ने आसमान से जो नाजिल फरमाए हैं, जिनमें से 50 सहीफे हज़रत शीसा अलैहिस्सलाम पर, और 30 सहीफे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर, 10 सहीफे इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, 10 सहीफे मूसा अलैहिस्सलाम पर, और 4 सहीफे ये किताब है, यानी कि 4 किताबें जो अल्लाह पाक ने नाज़िल की। तौरात हो गई, इंजील हो गई, ज़बूर हो गई और कुरान पाक, ये 4 किताबें, इनके सारे के सारे मज़ामीन है ना, इनकी असल जो है वो सूरत अल-फातिहा है। तो इसलिए कहा जाता है उम्मुल किताब, तमाम किताबों की असल सूरत अल-फातिहा को जो है वो कहा गया है। और दूसरा, सूरत अल-फातिहा को सबअ मसानी भी कहा जाता है। सबअ मसानी, सबअल मसानी का मतलब है कि इसके अंदर ऐसी सूरत जिसको बार बार पढ़ा जाता हो, क्योंकि हम अल्हम्द को हर नमाज के अंदर पढ़ते हैं, हर नमाज की हर रकात के अंदर हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ते हैं, तो इसलिए इसको सबअ मसानी कहते हैं कि बार बार पढ़े जाने वाली सूरत। तो सूरत अल-फातिहा भी ये बार बार पढ़ी जाती है, इसको इसलिए सूरत अल-फातिहा को एक नाम, इसका जो नाम है वो सबअ मसानी भी है। और इसमें सबअ मसानी इसको इसलिए भी कहते हैं कि इसमें 7 आयतें बनती हैं, कि 7 आयतें इसके अंदर बनती हैं, इसको बार बार पढ़ा जाता है। और एक कौल मैंने पहले भी बयान किया है कि इसको 2 मरतबा भी नाज़िल किया गया, एक मरतबा मदीने के अंदर और एक मरतबा मक्का के अंदर। तो 2 मरतबा नुज़ूल की वजह से भी इसको सबअ मसानी कहा जाता है कि 2 मरतबा नाज़िल होने वाली जो है वो सूरत अल-फातिहा। इसको सूरत अल-कंज़ भी कहते हैं, खजाना, इल्म का खजाना सूरत अल-फातिहा इसको कहते हैं, इसलिए सूरत अल-कंज़ भी इसका नाम रखा गया। वाफ़िया भी इसको कहा जाता है, वाफ़िया, और काफ़िया भी इसका नाम है सूरत अल-फातिहा का, काफ़िया, क्योंकि सूरत अल-फातिहा जो है ना कि ये तो किसी दूसरी सूरत का बदल बन सकता है, यानी कि दूसरी सूरत की जगह अगर सूरत अल-फातिहा को पढ़ा जाए ना तो ये उस सूरत का बदल बन सकती है, लेकिन इस सूरत का कोई भी सूरत बदल नहीं बन सकती।
یعنی کہ اگر کسی اور صورت کی جگہ اس وقت کو پڑھا جائے تو اس صورت کی جو برکتیں ہوں گی وہ سورۃ الفاتحہ پوری کر لے گی، لیکن سورۃ الفاتحہ کی جو برکتیں ہیں نا وہ کہ اور صورت پوری نہیں کر سکتی، اتنی زیادہ برکات سورۃ الفاتحہ کے اندر ہیں۔ اور اسی طرح سورۃ الفاتحہ کا ایک نام شفا بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورۃ الفاتحہ جو ہے نا یہ ہر مرض کے لیے شفا ہے، ہر مرض کی شفا سورۃ الفاتحہ۔ اور سورۃ الفاتحہ کو دعا بھی کہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر دعا بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے مولا ہمیں سیدھے راستے پر چلا، تو یہ ایک طرح کی دعا بھی ہے اس کے اندر، تو اس لیے اس کو سورۃ الدعا بھی کہتے ہیں کہ دعا والی سورت، اس کے اندر دعا بھی مانگی جاتی ہے۔ اور مناجات بھی اس کے اندر ہیں۔ مناجات کس طرح ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، ہم کہتے ہیں مولا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد چاہتے ہیں، تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ تو اس طرح مناجات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیے جاتے ہیں۔ اور التفوید، سورۃ التفوید بھی اس کا نام ہے سورۃ الفاتحہ کا، کہ تفوید یعنی اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی سپرد کر دینا، اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سپرد کر دینا اپنے آپ کو، کیونکہ جب انسان کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے مولا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، تو گویا کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر رہا ہوتا ہے، تو اس لیے اس سورت کا نام سورۃ التفوید بھی رکھا گیا ہے۔ سورۃ الفاتحہ جو ہے اس کے فضائل بھی بہت زیادہ ہیں۔ فضائل کی طرف آتے ہیں، سورۃ الفاتحہ کے فضائل کے حوالے سے ابو سعید بن معلّہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کہتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا، تو نماز کے دوران نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے بلایا، تو میں نے جواب نہیں دیا، نماز میں نے جاری رکھی۔ تو نماز پڑھنے کے بعد میں جلدی جلدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، کیا تمہیں پتہ نہیں کہ جب اللہ اور اس کے رسول بلائیں تو نماز بھی پڑھ رہے ہو تو نماز توڑ کر ان کا جواب دو۔ تو ابو سعید بن معلّہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو سعید مسجد کے دروازے سے نکلنے سے پہلے میں آپ کو ایک ایسی صورت بتاؤں گا جو صورت سب سے بڑی صورت ہے۔ ابو سعید بن معلّہ آپ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہم مسجد کے دروازے کی طرف جا رہے تھے، دروازے کے قریب پہنچنے لگے تھے، میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم آپ نے بڑی صورت بتانی تھی، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ قرآن پاک میں سب سے بڑی صورت جو ہے وہ سورۃ الفاتحہ ہے، فضائل کے اعتبار سے، برکات کے اعتبار سے سورۃ الفاتحہ ہے، اور اس سورۃ الفاتحہ کو ام الکتاب کہتے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ یہ جو سورۃ الفاتحہ اللہ نے مجھے عطا کی، یہ نہ تورات میں عطا کی نہ ہی انجیل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کو عطا کیا، یہ صرف مجھے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عطا کی گئی۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام بیٹھے تھے، اسی دوران آسمان سے چڑچڑاہٹ کی آواز آنے لگی، تو جبریل نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابھی آسمان سے ایک فرشتہ جو ہے وہ زمین کی طرف آیا جو پہلے کبھی نہیں آیا، اور جتنی آواز آسمان کی چڑچڑاہٹ کی اب آ رہی ہے اتنی آواز پہلے کبھی نہیں آئی، اور جو فرشتہ ابھی آسمان سے زمین کی طرف اترا یہ پہلے نہیں اترا تھا، اور وہ فرشتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اللہ نے دو نور آپ کو ایسے عطا کیے ہیں جو آپ سے پہلے کسی نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا نہیں کیے، دو نور، تو وہ دو نور میں سے ایک نور سورۃ الفاتحہ ہے اور دوسرا نور سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں ہیں، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، یہاں سے لے کے سورۃ البقرہ کے آخر تک، یہ دو آیتیں آخری جو ہیں یہ دوسرا نور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو عطا کیا۔ اور سورۃ الفاتحہ یہ جو ہے ام القرآن، اس کی مثل یعنی کہ سورۃ الفاتحہ کی مثل اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کو بھی اس طرح کی صورت عطا نہیں کی جس طرح کی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کی ہے۔ اور جو شخص 7 مرتبہ سورۃ الفاتحہ کو پڑھے گا، تو مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص سورۃ الفاتحہ کو 7 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پورے قرآن کا ثواب عطا فرمائے گا، پورے قرآن پاک کا ثواب۔ اور اسی طرح ایک اور حدیث پاک ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت جبریل آئے، عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں آپ کی امت کے حوالے سے بہت پریشان رہتا تھا، آپ کی امت کے حوالے سے میں بہت پریشان رہتا تھا کہ آپ کی امت کے کیا بنے گا، لیکن جب اللہ پاک نے آپ کے اوپر سورۃ الفاتحہ کو نازل کیا تو میں پرسکون ہو گیا، کیونکہ سورۃ الفاتحہ کے اندر 7 آیتیں ہیں اور جہنم کے دروازوں کے تالے بھی 7 ہیں۔ آپ کا امتی کوئی اگر اس کو ورد بنا لے گا سورۃ الفاتحہ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ 7 دروازوں میں سے کسی دروازے میں بھی آپ کے امتی کو داخل نہیں کرے گا۔ تو 7 آیتیں اور جہنم کے دروازوں کے تالے بھی 7 ہیں، تو گویا جو بندہ سورۃ الفاتحہ کو اپنا وظیفہ بنا لے گا، سورۃ الفاتحہ کو پڑھتا رہے گا تو جہنم کے 7 دروازوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو محفوظ فرما لے گا۔ اور سورۃ الفاتحہ یہ جو ہے جس وقت یہ نازل ہوئی تو جبریل علیہ السلام 70,000 فرشتوں کے ساتھ آئے۔ جس وقت سورۃ الفاتحہ نازل ہوئی تو جبریل علیہ السلام کے ساتھ 70,000 فرشتے تھے جو حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ سورۃ الفاتحہ جو ہے اس کی کتنی بڑی فضیلت اور کتنی ایک بڑی اس کی شان ہے سورۃ الفاتحہ کی، کہ 70,000 فرشتے جبریل علیہ السلام کے ساتھ آ رہے ہیں سورۃ الفاتحہ کو نازل کرنے کے لیے۔ حالانکہ اتنے فرشتے اور کسی صورت میں نہیں نازل ہوئے جتنے فرشتے